अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि वाई यू नीड टू एक्सेप्ट एआई। आप जानते होंगे एआई का इस्तेमाल तकरीबन ज़िंदगी के हर शोबे में आ गया है, चाहे वो तालीम हो, तहकीक हो, इन्वायरमेंटल इम्प्रूवमेंट हो, एग्रीकल्चर हो, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। हिसाब किताब हो और लिखना हो, पढ़ना हो, कोई किसी चीज़ का हल तलाश करना हो। हालांकि अब तो ये मैथमेटिकल क्वेश्चन भी आपके 5 मिनट में सॉल्व कर देती है, आपका डाटा एनालाइज करके दे देती है, आपको टेबल बना के दे देती है। मैं भी पेशे से फ्रीलांसर हूँ, तो हमें जब एक डाटा दिया जाता है कि हमें इस डाटे को जो है रिटन फॉर्म में, तो हमें इसके टेबल बना के दें, तो हम एआई के पास जाते हैं कि हम टेबल कैसे हो, उसमें कितने कॉलम हो और उन कॉलम की हेडिंग क्या हो। फिर अगर हम सोचने बैठें तो उस पर 4-5 घंटे लग जाएँ फॉर्म उसका सारा समराइज़ करने में और ये डिज़ाइन करने में। तो जब हम एआई को दे देते हैं तो एआई हमारा डाटा भी उसमें पुट कर देता है। बाज़ दफ़ा एआई साथ कैलकुलेशन भी कर देती है। सारे काम जो है हम वो एआई से करवा लेते हैं, और उसमें कोई हमें एडिटिंग चाहिए, मॉडिफिकेशन चाहिए, तो हम वो भी करवा सकते हैं। तो इस हद तक जो है एआई जो है वो मैदान में आ गई है। अब तो बहुत बड़ी मार्केट बन गई है। अब तो यूट्यूब पर एआई का बहुत ज़्यादा कंटेंट आ गया है। वो मोनेटाइज होता है या नहीं होता वो एक अलग बात है, वो कैसे प्रोड्यूस होता है, कितना मॉडिफाई किया जाता है, उसको कितनी एक्सपर्टीज़ चाहिए। तो यूट्यूब पर वीडियो, बच्चों के कार्टून, कहानियाँ, ये सारा कंटेंट अब भर गया है एआई वीडियो से। पहले लोग जो है वो एक सीन क्रिएट करते थे, ड्रामा क्रिएट करते थे। अब वो एआई की मदद से जो है एक स्टोरी बनाते हैं, फिर उसके प्रॉम्प्ट्स लेके इमेज और वीडियो जनरेटर के पास जाते हैं, फिर उसकी वीडियो आ जाती है। फिर एक और एआई मॉडल है, उस पर वो वॉइस डालते हैं, उसको कंटेंट डालते हैं, फिर उसका वॉइस ओवर आ जाता है, फिर उसकी एडिटिंग करके उसको एनहांस करके वो यूट्यूब पर डाला जाता है। काम तो इधर भी है खैर, लेकिन जो है एक तरह की वो लिमिटेशंस ख़त्म हो गई हैं कि अब हमें कोई सीन क्रिएट करने हैं, विजुअल क्रिएट करने हैं, हमें फ़ोटोग्राफी जाके करनी पड़ती थी। अब एआई को आप कहेंगे जी हमें फ़लाँ फ़ोटो चाहिए, कोई नेचुरल फ़ोटो चाहिए या किसी परिंदे का फ़ोटो चाहिए, जो हमारे कंटेंट को सपोर्ट करता हो, जो हमें ज़रूरत हो, तो वो फ़ौरन बन जाता है। इसके अलावा एआई जो है वो रिसर्च में भी आ गई है कि कोई रिसर्च पेपर लिखना हो, तो अभी पेपर एक पब्लिश हुआ था, मैं देख रहा था कि एआई का इस्तेमाल जो है वो रिसर्च पेपर में किस कदर अहम है, और कितना जो है उससे रिसर्च में कितनी जो है अहमियत हो सकती है, कितनी तेज़ी आ सकती है और कितनी जो है एफिशिएंसी आ सकती है। वो पेपर भी पब्लिश मेरी नज़र से गुज़रा था। तो हम तो डरते हैं कि एआई शायद रिसर्च में ना आए, क्योंकि एआई डिटेक्शन आजकल इतनी आ गई, और कहा जाता है कि स्टूडेंट्स जो है एआई वाला काम ना करें। बल्कि कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो स्टूडेंट्स को हंटिंग के लिए ऐसे क्वेश्चन देती हैं कि आपने यहाँ पर एआई का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको ज़रूरत है, क्योंकि पता है कि एआई तो अब मैदान में आ गई है, ज़्यादा स्टूडेंट एआई के पास जाते हैं। तो अब ऐसा ऐसा एआई कहने का मकसद ये है, रिसर्च में भी उसने कदम रख दिया है। तो अगर आप जो है एआई के ख़िलाफ़ हैं या एआई का इस्तेमाल अच्छा नहीं समझते, ज़ाहिर है आपकी बात भी ठीक है कि ह्यूमन क्रिएटिविटी अब भी जो है वो टॉप पर है, एआई उसके नीचे है। क्योंकि अब एआई से आप काम लेते हैं तो वो भी एक ह्यूमन सेंस उसको कंट्रोल करती है, और ह्यूमन सेंस उसको गाइड करती है कि अब उससे एक अच्छा काम किस तरह से लिया जा सकता है। ठीक है, एआई के कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जिस तरह डाटा ब्रीचेस हैं, और अभी मैं पढ़ रहा था कि एआई की वजह से करोड़ों जॉब्स जो है वो ख़तरे में हैं। लेकिन उसके साथ ये भी है कि एआई की मदद से अब बिज़नेस इन्हांस हो गया है, लोग बिज़नेस जो है वो इन्हांस हो गया है। बिज़नेस जो है आप थोड़े अरसे में बहुत ज़्यादा जो है बिज़नेस पर काम कर सकते हैं और उसको बिज़नेस को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा अब लोगों की जो एक्टिविटीज़ हैं, कैपेबिलिटीज़ हैं, वो भी एआई के साथ जुड़ना शुरू हो गई हैं, और लोगों ने एआई स्किल जो है वो सीखना शुरू हो गए हैं। मिसाल के तौर पर पहले ये था कि हम जो है नेचुरल तरीके से आर्टिकल लिखते थे, हंटिंग करते थे। अब लोग हमें खुद आकर कहते हैं कि आप जो है
آرٹیکل لکھ دیں اے آئی کی مدد سے، ہمیں لکھ کر دیں آرٹیکل، لیکن اس میں آپ نے تھوڑی بہت ریفائننگ کرنی ہے، کوئی ایسی چیز نہ ہو جو کہ غلط ہو۔ اگر وہ تھوڑا سا چیز صحیح نہیں لکھ کے دے رہی تو آپ نے اس کو تھوڑا سا انہانس کر کے دینا ہے۔ تو اب ہم بھی جو ہے اے آئی کو اپنے آرڈر کمپلیٹ کرنے میں، رائٹنگ میں، ریسرچ میں استعمال کرتے ہیں۔ کوئی چیز ہمیں نہ مل رہی ہو، 1 گھنٹے سے بڑی مشکل سے جو بھی ہم کام کرتے ہیں، کافی گھنٹے لگ جاتے ہیں، تو پھر بعد میں ہمارا جو ہے نا حل یہی ہوتا ہے کہ یار اے آئی سے تو پوچھ کے دیکھ لیں۔ بلکہ ہم یہ کرتے ہیں کہ پہلے ہم جو کویسچن ہم نے جو ہے نیچرل طریقے سے لکھنا ہو، پہلے ہم اے آئی کو دیتے ہیں کہ آپ لکھ دو۔ جب اے آئی لکھتی ہے تو ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے کون کون سے پوائنٹس کو فوکس کرنا ہے، جو بائر ہے وہ ایکچولی کیا پوچھ رہا ہے۔ تو اے آئی جو ہے تقریباً کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اب اے آئی کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے، اے آئی کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے، اے آئی کو یوز کرنا چاہیے تاکہ آپ اس کے اندر ان ہو سکے، کیونکہ یہ جو آج کل ماڈرن ایرا ہے، اور جو سکلز ہیں اور جو ورک ایکسپیرینس ہے وہ چینج ہوتا جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کل کو آپ آفس میں کام کرتے ہیں، کہیں بھی کام کرتے ہیں، آپ اے آئی ماڈل کے ساتھ کہا جائے کہ آپ اس کے ساتھ کولیبریٹ کریں اور ایک اچھا کنٹینٹ پروڈیوس کر کے دیں یا کام کر کے دیں، تو پھر تو یہ چیزیں ہیں، کنٹینٹ پروڈیوس کر کے دیں۔ ہو سکتا ہے کہ جو ہے آپ ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو کہیں ہائر اسپیس پہ ہو جائیں کہ آپ کو اے آئی کے اسکلز ہیں، اور اسی لیے آپ کو پریفرنس زیادہ ہو کہیں کسی جاب میں کہ جس بندے کو اے آئی کے ساتھ آتی ہے، اے آئی کے ساتھ کام کرنا آتا ہے، اے آئی کے ماڈل کے ساتھ یہ اسکلفل ہے، تو آپ کئی ایسی جابز ہیں کہ آپ وہ صرف اے آئی جن کے پاس اسکلز ہیں وہ پریفر کرتے ہیں۔ فائور پہ ایسے بہت سارے اب اسکل آ گئے ہیں کہ آپ وہ اے آئی کے اسکل جو ہے آپ بیچ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر فائور پہ اب اے آئی پرومپٹ انجینئر کی جو جابز ہیں وہ اپنا اسکل سیل کرتے ہیں۔ وہ بالکل سمپل ہے، آپ نے پرومپٹ ٹیسٹ کرنے ہیں اور جو بائر کو چاہیے وہ بیسٹ پرومپٹ آپ نے دے دینا ہے کہ اس پرومپٹ پہ، اس سوال پہ اے آئی نے سب سے بیسٹ پرفارمنس دی ہے۔ اب فائور پہ ایسی جابس ہیں کہ جو آپ کے اے آئی اسکلز جو ہے آپ وہاں پر بیچ سکتے ہیں۔ آپ وہاں پر امیج جنریٹر ہیں وہ بیچ سکتے ہیں، آپ ویڈیو جنریٹر اے آئی سے کروا کر بیچ سکتے ہیں، اور بھی بہت سارے اے آئی کے اسکلز ہیں۔ اب جو بھی کام اے آئی سے ہو سکتے ہیں، آپ سارے کے سارے اسکل جو ہے وہ آپ فائور پہ بیچ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ تو اب یہ اے آئی کی مدد، اے آئی کے آنے کے بعد جابز بند نہیں ہو گئیں، اے آئی کے آنے کے بعد ڈیمانڈ بھی اے آئی اسکلز کی بڑھ گئی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا تعلق جس فیلڈ سے بھی ہے، اکیڈمک سے ہے یا فری لانسنگ سے ہے یا اسٹوڈنٹ ہیں یا ابھی لرنر ہیں، اب تو اسکولوں میں بھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ گئی ہے۔ میں بھانجی کو چھوڑنے گیا تو وہاں لکھا ہوا تھا جو ہے نا اسکول کے گیٹ پر کہ ہم بچوں کو جو ہے روبوٹکس کی ایجوکیشن بھی دے رہے ہیں۔ تو اس کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ہو سکتا ہے کل کو جو ہے اے آئی ہماری شادیوں میں بھی آ جائے۔ ہاں، ایک میں وہ نیوز دیکھ رہا تھا کہ انڈیا میں ایک شادی ہوئی ہے، وہاں ایک اے آئی کی مدد سے ایک لیٹ بندے کو جو ان کا کلوز ریلیٹیو تھا، وہاں پر اس کو اسکرین پہ دکھایا گیا بات کرتے ہوئے، چلتے ہوئے۔ تو اس قدر جو ہے اے آئی ایوالو ہو گئی ہے، تو آپ کو جو ہے اے آئی کی طرف آنا چاہیے اور اے آئی کو پراپر سیکھنا چاہیے۔ ضروری نہیں کہ آپ جو ہے آپ اے آئی ویڈیو جنریٹر سیکھیں اور آٹومیشن سیکھیں، آپ اپنی فیلڈ میں اے آئی کو لے کر آئیں۔ آپ اکیڈمکس ہیں، آپ فری لانسر بننا چاہتے ہیں، آپ میڈیکل کے بندے ہیں، آپ ریاضی کے بندے ہیں، جس کے بھی بندے ہیں، آپ اے آئی کے اسکل سیکھیں، خود کو ماڈرنائز کریں اور آپ جو ہے اپنے اسکلس کو آن لائن مارکیٹ پہ بیچیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ بایولوجی کے ایکسپرٹ ہیں اور آرٹیکل اب رائٹنگ میں ایکسپرٹ ہیں اور ویب سائٹ میں ایکسپرٹ ہیں، کوڈنگ میں ایکسپرٹ ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ اور چیز میں ایکسپرٹ ہیں، کوئی آفس کام کے میں ایکسپرٹ ہیں، تو آپ کو اے آئی جو ہے وہ ضرور اپنے ساتھ لنک کر لینی چاہیے، کیونکہ اب تو
جو آپ کی نیش ہے، جو فیلڈ ہے، اسی حساب سے ماڈلز بھی ہیں اور اسی حساب سے AI کام بھی کرتی ہے. لنک کام لینی چاہیے تاکہ آپ صرف پاکستان کی حد تک لمٹ میں نہ رہیں. آپ جو ہے پوری دنیا میں آپ کی جو ہے جاب انوائرمنٹ پوری دنیا میں جو ہے وہ آپ کی جو ہے اسکلز آپ یہیں بیٹھ کر بیچ سکیں. یہ نہیں کہ آپ وہاں جائیں، یہیں گھر بیٹھ کر جو ہے اپنے اسکلز بیچ سکیں. تھینک یو. تو اب ذرا آپ خود اندازہ لگائیں کہ AI ہماری زندگی میں کتنی اہم ہو چکی ہے اور ہم کس قدر دن بدن ایوالو ہوتے جا رہے ہیں، اور دنیا جو ہے دن بدن ایوالو ہو رہی ہے.